بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں محمد افسر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل کچن اینڈ کچن۔ آج جو ریسیپی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں وہ ہے اونٹ کے گوشت کے شامی کباب۔ اونٹ کے گوشت کے شامی کباب بنانے کے لیے ایک برتن میں 1 کلو اونٹ کے گوشت کی چھوٹی چھوٹی بوریاں کر کے ڈالیں۔ اب اس میں 2 عدد درمیانی پیاز کاٹ کر ڈالیں، 40 عدد ثابت لال مرچ، 4 عدد دار چینی کی اسٹک، 4 عدد کالی الائچی، 20 عدد کالی مرچیں، 2.5 ٹیبل اسپون ثابت دھنیا، 2.5 ٹیبل اسپون ثابت زیرہ، 1 ادرک لہسن کا پیسٹ 4 ٹیبل اسپون اور نمک 2 ٹیبل اسپون یا حد ضرورت ڈال دیں۔ اب 1.5 لیٹر پانی ڈال کر پکنے کے لیے رکھ دیں۔ اب گوشت پر سے جھاگ ہٹا دیں، درمیانی آنچ پر گلنے کے لیے ڈھک کر چھوڑ دیں۔ جب گوشت آدھا گل جائے تو اس میں 1/2 کلو چنے کی دال جو 1/2 گھنٹہ پہلے ہم نے پانی میں بھگو لی تھی ڈالیں، درمیانی آنچ پر گلنے کے لیے ڈھک کر چھوڑ دیں۔ جب گوشت اور دال گل کر پسنے کے لیے تیار ہو ایک چاپر میں 10 ہری مرچیں، 1 گڈی پودینہ اور 1 گڈی ہرا دھنیا کا ڈال کر چاپ کریں۔ اب اس میں شامی کباب کا مکسچر بھی شامل کر لیں۔ اور 3 عدد انڈے، 1 چائے کا چمچ گرم مسالہ پاؤڈر ڈال کر چاپر چلا دیں۔ جب اچھی طرح پس جائیں تو ان کے کباب بنا لیں۔ اور 1 پین میں تیل گرم کر کے کباب فرائی کریں، پہلے 1 طرف سے پھر دوسری طرف سے
گولڈن براؤن کر کے نکال لیں۔ لیجیے، کرسپی، رشے دار اور مزیدار اونٹ کے شامی کباب تیار ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ریسیپی پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ شکریہ۔